اس وقت میں بھائی تارو سنگھ کی سمادھی کے احاطے میں کھڑا ہوں جو کہ لاہور ریلوے اسٹیشن سے تقریباً 5 منٹ کی واک پر ہے۔ اسی احاطے میں شاہ کاکو چشتی کا مزار بھی ہے اور یہ وہی جگہ ہے جہاں پہ پچھلے دنوں مزار سے تعلق رکھنے والے 2 لوگوں نے ایک ویڈیو ریکارڈ کی جس میں انہوں نے ایک کلیم کیا کہ یہ جگہ مزار کی پراپرٹی ہے۔ البتہ یہاں پہ یہ بات مینشن کرنا ضروری ہے کہ یہ مسئلہ کوئی نیا مسئلہ نہیں بلکہ اس کی جڑیں پارٹیشن سے بھی پہلے کی ہے۔ 18ویں صدی میں مغل حکمرانوں کی نگرانی میں اس جگہ پر ایک مسجد تعمیر کی گئی۔ پنجاب کی حکمرانی جب سکھوں کے پاس آئی تو اس احاطے میں بھائی تارو سنگھ کی یاد میں ایک گردوارا قائم کیا گیا اور یہ گردوارے کی عمارت تبھی سے اس جگہ پر قائم ہے۔ انگریزوں کے دور میں اس جگہ کے قبضے کا معاملہ بہت ساری عدالتوں میں پیش ہوا، البتہ یہ گردوارا اور یہ جگہ سکھوں کی نگرانی میں ہی رہی۔ 1935 میں اس جگہ پہ موجود مسجد کی عمارت کو ڈیمولش کیا گیا جس کی وجہ سے کئی مہینوں تک لاہور میں کافی انریسٹ رہا۔ لیکن سن 1940 میں برٹش پریوی کونسل، جو کہ برٹش انڈیا کی سب سے اونچی عدالت تھی، اس نے یہ فیصلہ کیا کہ چونکہ اس جگہ پر سکھوں کے گردوارے کو قائم ہوئے بہت سال ہو چکے ہیں اور ان سالوں میں اس جگہ پر کوئی کلیم نہیں آیا، تو اس وجہ سے یہ عمارت سکھوں کے پاس ہی رہے گی۔ پارٹیشن کے بعد بھی اس جگہ کے قبضے کا معاملہ کچھ نہ کچھ سالوں بعد سر اٹھاتا رہا۔ آخری بار 1980 کی دہائی میں لاہور ہائی کورٹ نے فیصلہ سنایا کہ کسی ایویڈنس کی غیر موجودگی میں یہ جگہ گردوارے کی پراپرٹی ہے۔ اس فیصلے کے بعد یہ زمین ایویکوی ٹرسٹ پراپرٹی بورڈ کے انڈر آتی ہے جس کے ذمہ اس جگہ کی اپ کیپ اور مینٹیننس کا کام ہے۔ ایویکوی ٹرسٹ پراپرٹی بورڈ کے مطابق یہ جگہ گردوارے کی ملکیت ہے اور ان 2 لوگوں کا کلیم جو انہوں نے اپنی ویڈیو میں کیا تھا بالکل غلط ہے۔